قتل کے ملزم کی عدم گرفتاری پر تاجروں نے پولیس کے خلاف مظاہرہ کیا ہے۔ اناج مارکیٹ، مارکیٹ ٹاور اور اس کے اطراف کے تاجروں نے احتجاج کیا۔ مظاہرین نے کہا کہ 39 روز پہلے ڈاکوؤں نے واردات کے دوران مزاحمت پر 22 سالہ تاجر دانش علی کو گولیاں مار کر قتل کر دیا تھا، لیکن قاتلوں کو ابھی تک گرفتار نہیں کیا گیا، جس کی وجہ سے تاجر عدم تحفظ کا شکار ہے۔ انہوں نے سندھ کے اعلی حکام سے اپیل کی کہ وہ قاتلوں کو گرفتار کروانے میں اپنا کردار ادا کریں۔